चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में होगी या नहीं, फैसला न हो सका। भारतीय हठधर्मी पर आईसीसी इजलास बेनतीजा खत्म। पाकिस्तान भी अपने दो टोक मौक़िफ़ पर डट गया। भारत से किसी दूसरे मुल्क में खेलने से इनकार। पाकिस्तान में चैंपियंस ट्रॉफी खेलना मोदी सरकार ने अना का मसला बना लिया। गैर मुल्की टीमों की आमद के बावजूद नए बहाने तराशने जाने लगे। दौरे पाकिस्तान पर भारतीय क्रिकेट बोर्ड को सिक्योरिटी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। भारतीय वज़ारत ख़ारजा की नई मंतक, कहा BCCI का जो बयान है वो देखा जाए। चैंपियंस ट्रॉफी हाइब्रिड मॉडल पर हरगिज नहीं कराएंगे, पाकिस्तान का दो टोक ऐलान। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान यकीन रखता है कि खेलों को सियासत ज़दा ना किया जाए। पाकिस्तान आइंदा साल चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी कर रहा है। उम्मीद है तमाम ममालिक शरीक होंगे। तमाम गैर मुल्कियों से कहेंगे कि सियासी मामलात से दूर रहें। तर्जुमान ने गैर मुल्की शहरियों की पाकिस्तान सियासी एहतजाज में शिरकत गैर कानूनी करार दे दी। कहा कि अफगान शहरी एहतजाज से गिरफ्तार किए गए। तफसीलात वज़ारत दाखिला जारी करेगी। मोदी बिरयानी खाने लाहौर जा सकते हैं तो क्रिकेट टीम के जाने में क्या हर्ज है। भारतीय सियासतदान तेजाश्वरी यादव भी भारतीय टीम को पाकिस्तान भेजने के हक में बोल पड़े। कहा कि खेलों में सियासत को शामिल करना मुनासिब अमल नहीं। क्या ओलंपिक्स में हर कोई एक दूसरे से मुकाबला नहीं करता? भारतीय टीम चैंपियंस ट्रॉफी के लिए पाकिस्तान क्यों नहीं जा सकती? पाकिस्तान के लिए बड़ी खुशखबरी, PIA समेत दीगर एयरलाइंस के बराह रास्त यूरोप सफर पर पाबंदी खत्म। यूरोपीय एविएशन सेफ्टी एजेंसी ने यूरोप के लिए परवाज़ों पर पाबंदी उठा ली। वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ कहते हैं, हालिया बरसों में हमारे बहुत से ऑडिट हुए। पाकिस्तानी एयरलाइंस की दीगर एयरलाइंस से रेटिंग बेहतर हुई। PTI दौर में PIA तबाही के दहाने पर आ गई थी। हमें हर चीज़ वो करनी चाहिए कि दुश्मनान पाकिस्तान को हाथ इस वक्त न तो रोकें, उसको तोड़ दें। ये पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, ये एक फितना है और ये एक तखरीबकारी का एक जत्था है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद को शरपसंदों से महफूज रखने के लिए रद्दुल फसाद फोर्स बनाने का फैसला। इंतशार फैलाने वालों को सजाएं दिलवाने के लिए मुकदमात दर्ज करने का हुक्म। जत्थों से निपटने के लिए टास्क फोर्स भी कायम। कहा PTI सियासी जमात नहीं, फितना और तखरीबकारों का जत्था है। पाकिस्तान के इस्तेहकाम और तरक्की के दुश्मनों के मज़मूम मकासद कामयाब नहीं होने देंगे। खैबर पख्तूनख्वा बहादुर और गयूम अवाम का सूबा है। 24 नवंबर की लश्करकशी को खैबर पख्तूनख्वा समेत तमाम पाकिस्तानियों ने मुस्तरद कर दिया। PTI ने खैबर पख्तूनख्वा दहशतगर्दों के हवाले कर दिया। सूबाई हुकूमत बानी को आज़ाद कराने के लिए वफाक पर चढ़ाई करती है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का सियासी सूरत-ए-हाल पर 5 दिसंबर को APC बुलाने का ऐलान। कहा कि ये लोग हलफ उठाते हैं, बानी को लिए बगैर वापस नहीं आएंगे। आइन में गवर्नर राज के निफाज का ऑप्शन मौजूद है। वफाक ने हमेशा सूबे में अमन के लिए संजीदा इक़दाम उठाए हैं। दहशतगर्दी का मुकाबला अमन और तरक्याती कामों से कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी गवर्नर राज या सियासी जमात पर पाबंदी के हक में नहीं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वाज़े कर दिया। कहा कि सियासी कैदी रहे, कभी वफाक पर चढ़ाई का नहीं कहा। जबकि बानी कहते थे मुखालफिन के AC और खाना बंद कर दूंगा। पंजाब में नहरों के मंसूबे की ECC से मंजूरी नहीं ली गई। सिंध के पानी का एक कतरा किसी को नहीं देंगे। अवामी नेशनल पार्टी ने PTI पर पाबंदी की हिमायत कर दी। सदर ANP ML वली खान कहते हैं PTI गैर जमहूरी रवैया रखती है। 9 मई और 24 नवंबर के वाक़यात पाबंदी का बेहतरीन जवाब हैं। गवर्नर राज मसले का हल नहीं, गवर्नर राज से सिर्फ अना और जिद पूरी हो जाएगी। PTI का नून लीग पीपल्स पार्टी पर पाबंदी की करारदाद लाने का ऐलान। तर्जुमान शेख वकास अकरम ने कहा कि गवर्नर राज की साजिश नाकाम बना दी जाएगी
اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا وزیر اعظم اور وزیر داخلہ اور وزیر اطلاعات پر مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ، پارٹی قیادت میں تبدیلی کی خبروں کو قیاس آرائی قرار دے دیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی سے اختلافات کی خبروں کی تردید، کہا کہ ان کے اور بشرا بی بی کے درمیان کوئی اختلافات نہیں، اس حوالے سے چلنے والی تمام خبریں پروپیگنڈا ہیں کہ ہمارے خلاف بے بنیاد مقدمات درج کیے گئے ہیں، ہمارا مقصد بانی پی ٹی آئی کی رہائی ہے۔ آرمی چیف جنرل آصف منیر کا نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر پبی کا دورہ، کور کمانڈر راولپنڈی نے سپاہ سالار کا استقبال کیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف کی پاک چین مشترکہ مشقوں وار ایئر 8 کے شرکاء سے ملاقات، جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت اور جذبے کو سراہا۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد کا نیول بیس اورماڑہ کا دورہ، خطرات اور دفاعی صورتحال کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ جنرل ساحر شمشاد نے بحری جہازوں، آبدوزوں، آپریشنل اثاثوں کا دورہ کیا، پاک بحریہ کے سمندر میں آپریشنل تیاریوں اور جنگی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ آئی پی پی سے نظر ثانی معاہدوں کے بعد ملک میں بجلی مزید 5 روپے تک سستی ہوگی۔ وفاقی وزیر توانائی اویس احمد خان لغاری نے نوید سنا دی، کہا کہ اب ہم پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر میں بہترین لوگ لا رہے ہیں، 5 آئی پی پیز کو ختم کر چکے ہیں، مزید بھی کریں گے۔ اسٹاک مارکیٹ میں تاریخی بلندیوں پر انڈیکس آج بھی 1 لاکھ سے اوپر، کاروبار کے 5ویں اور آخری روز بھی تیزی برقرار، 1274 پوائنٹس اضافے سے 1,01,357 پوائنٹس کی بلند ترین سطح پر بند۔ ایک ہفتے میں 9 اشیاء سستی، 12 مہنگی اور 30 کی قیمتیں مستحکم رہیں۔ ادارہ شماریات نے ہفتہ وار مہنگائی کے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ حالیہ ہفتے مہنگائی میں 0.03% کی معمولی شرح کے حساب سے کمی، سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کی شرح 5.13% رہی۔ حج درخواستوں کی وصولی کے لیے آخری 5 دن 38,000 درخواستیں، گزشتہ سال کی نسبت 10 دن میں 11,000 زیادہ درخواستیں موصول۔ وزارت مذہبی امور کے مطابق نامزد بینک ہفتہ اتوار بھی حج درخواستوں کی وصولی جاری رکھیں گے۔ ریگولر حج اسکیم میں 2 لاکھ ادائیگی سے حج بکنگ کروائی جا سکتی ہے۔ تحریک انصاف پر پابندی کے لیے نون لیگ کی پنجاب اسمبلی میں قرارداد، ملک بھر میں افراتفری پھیلانے کی مذموم کوششوں کی پرزور مذمت۔ عظما کاردار نے کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے 2 بار وفاق پر چڑھائی کی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کو تحریک انصاف نے ہوا میں اڑایا، پاکستان اب مزید اس شر انگیزی کا متحمل نہیں ہو سکتا، وفاقی حکومت تحریک انصاف پر فوری پابندی لگائے۔ ایران کو جوہری بم حاصل کرنے سے روکنے کے لیے سب کچھ کریں گے، اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا کہنا ہے۔ ایران کو جوہری طاقت بننے سے روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کروں گا، وہ تمام وسائل استعمال کریں گے جو کیے جا سکتے ہیں کہ ایران جوہری طاقت نہ بنے۔ حزب اللہ نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی تو شدید جنگ شروع کر دیں گے۔ لاہور میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے رکشہ یونین کی ریلی، اقوام متحدہ فلسطین میں اسرائیلی جنگی جرائم روکنے میں ناکام رہا، شرکاء کا یو این سے جلد از جلد جنگ بندی کے اقدامات کا مطالبہ۔ اگر درخت کاٹنا ثابت ہو گیا تو ذمہ داروں کے خلاف فوجداری مقدمات درج ہوں گے۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کی روک تھام سے متعلق کیس کی سماعت میں جسٹس شاہد کریم کے ریمارکس، انتظامیہ کو اسکولوں اور دفاتر کے لیے ورک فرام ہوم کی پالیسی بنانے کی ہدایت، ٹاؤن شپ میں درخت کاٹ کر الیکٹرک بسوں کا ڈپو بنانے پر اظہار ناراضی، کہا کہ اسموک ختم نہیں ہوئی، یہ اچانک واپس آئے گی۔ دنیا کا سب سے بڑا سونے کا ذخیرہ چین میں دریافت، 1000 میٹرک ٹن اعلیٰ معیار کا سونا موجود،
مالیت 83 ارب امریکی ڈالر سے زائد بنتی ہے۔ سونا ہنان میں 2 کلومیٹر کی گہرائی میں ہے۔ سونے کے بڑے ذخائر افریقہ، انڈونیشیا، روس اور دیگر ممالک میں بھی دریافت ہو چکے۔ لاہور کے سفاری زو میں شیر کے 7 بچوں کی پیدائش۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ سفاری زو میں 3 شیرنیوں نے 7 بچوں کو جنم دیا۔ سفاری زو میں شیروں کی تعداد 29 ہو گئی۔